ترکی کے جو گھوٹکی سٹی کے رہنے والے ہیں ان کے لیے زکوٹا ایپ ہے. زکوٹا ایپ میں آپ گھر کے استعمال کی ہر چیز منگوا سکتے ہیں. اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ پلے سٹور میں جائیں, زکوٹا ایپ کو سرچ کریں, اس کو ڈاؤن لوڈ کریں اور انسٹال کریں. یہ گھوٹکی سٹی ابھی صرف انہوں نے گھوٹکی سٹی میں شروع کیا ہے. آپ کو گھر کے استعمال کی چیز جو بھی چاہیے ان کو آن لائن آرڈر کریں, آپ کو گھر بیٹھے پہنچائیں گے. یہ اوپن کریں, اس کے بعد آپ اس کے لیے سائن اپ ہوں, لاگ ان, پہلے یوزر نیم دیں, پھر اپنا موبائل نمبر دیں, پھر ایڈریس دیں جو بھی ہے گھوٹکی کی, پاسورڈ اپنا کوئی سیٹ کریں اور کنفرم کریں, اوکے کریں اور کریٹ اکاؤنٹ کریں. جیسے ہی آپ کا یہ کریٹ ہو جائے گا اور آپ اس میں چوز کر سکتے ہیں, یہ مختلف قسم کی انہوں نے جو ان کے پاس اویلیبل ہے. جیسے ابھی مجھے کوئی شیمپو چاہیے تو یہ اس کے پرائز کے ساتھ شیمپو اور ان کی ڈیٹیل ہے. اس کے علاوہ آپ کو ادر آئٹمس, دال, نیشنل فوڈ, کلاتھ سوپ, باتھ سوپ, جو بھی چاہیے. جیسے ان کے پاس ٹوتھ برش ہے تو ان کی قسم اور ان کی پرائز, یہ سارا کچھ ہے. اگر آپ 5,000 کی ان کی آن لائن شاپنگ کرتے ہیں تو فری ڈیلیوری ہے, اور اگر 5,000 سے کم ہے تو ان کا 2% آپ کو ڈیلیوری چارجز ہے. یہ زکوٹا ایپ گھوٹکی سٹی والوں کے لیے بہت ہی اچھی سروس ہے. آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کریں ایپ کو, اور